अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरस कुरान और हदीस। आज का टॉपिक है फितने दज्जाल और सूरह कहफ। कबल इसके कि हम दज्जाली तहजीब का तारुफ कराएं, फितने दज्जाल के बारे में चंद अहादीस और सूरह कहफ का इस फितने के साथ जो ताल्लुक़ है उसका जिक्र करना मुनासिब समझते हैं। सरवर दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल के फितने के बारे में जो कुछ फरमाया उसका हासिल ये है। फितने दज्जाल इतना सख्त होगा कि तारीख़ इंसानी में उससे बड़ा फितना न कभी हुआ न आइंदा होगा। इसीलिए तमाम अंबिया कराम अपनी अपनी उम्मतों को उससे खबरदार करते रहे, मगर उसकी जितनी तफसीलात रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई किसी और नबी ने नहीं बताई। वो पहले नबूवत का और उसके बाद खुदाई का दावा करेगा। उसके साथ गिज़ा का बहुत बड़ा ज़ख़ीरा होगा। ज़मीन के पोशीदा ख़जानों को हुक्म देगा तो वो बाहर निकलकर उसके पीछे हो जाएंगे। मादर जा दांधे और अबरस को तंदुरुस्त कर देगा। दज्जाल के साथ नहरों और वादियों की सूरत में एक जन्नत होगी और एक आग, लेकिन हकीकत में जन्नत आग होगी और आग जन्नत। जो शख्स उसकी आग में गिरेगा उसका अजर सवाब यकीनी और गुनाह माफ़ हो जाएंगे। जो शख्स दज्जाल पर सूरह कहफ की इब्तिदाई 10 आयात पढ़ेगा वो उसके फितने से महफूज रहेगा। हत्ता कि अगर दज्जाल उसे अपनी आग में भी डाल दे तो वो उस पर ठंडी हो जाएगी। मुख्तलिफ उलमा ने, जिनमें हज़रत मौलाना मनाज़िर अहसन गिलानी और मौलाना अबुल हसन अली नदवी रहमम अल्लाह पेश हैं, उस हवाले से बहस की है कि उस सूरह में वो कौन सा सबक और कौन सी रहनुमाई मौजूद है जो अपने कारी को फितने दज्जाल और दज्जाली तहजीब से महफूज रख सकती है। सूरह कहफ में 4 किस्से जिक्र किए गए हैं। उन किस्सों में गौर व फिक्र करने वाला इंसान दज्जाल और उसके फिक्र व फलसफा से महफूज रह सकता है। उनमें से पहला किस्सा असहाब कहफ का है, जिसका हासिल ये है कि शहनशाह डेस यूनान के कदीम शहर रफीस में बुत परस्ती की तजदीद करना चाहता था। उसके जबर व जुल्म व सितम की वजह से बहुत सारे ईसाइयों ने ईसाइयत तर्क कर दी, लेकिन कुछ खुश नसीब ऐसे थे जिन्होंने हुकूमती मुजालिम के बावजूद ईसाइयत से दस्तबरदार होना कबूल ना किया। उन खुश नसीबों में वो 7 नौजवान भी शामिल थे जो शाही महल में मुकीम थे। बादशाह ने उन्हें गौर व फिक्र की मोहलत दी ताकि वो नसरानियत से तौबा कर लें। उस मोहलत से फ़ायदा उठाते हुए उन्होंने शहर छोड़ दिया और एक गार में जाकर छुप गए। वहाँ उन्हें 307 साल सुला दिया गया। उस अरसे में शहर के हालात बदल गए और बुत परस्तों की जगह खुदा परस्तों के इक़्तिदार पर गलबा हो गया। जब खुदा के मानने वालों को गार में उन नौजवानों के जिंदा होने का पता चला तो वो उनकी ज़ियारत के लिए दौड़ पड़े। यूं कल के जलावतन आज के हीरो बन गए, मगर उनकी ज़ियारत किसी को नसीब ना हो सकी। दूसरा किस्सा 2 बाग वाले का ये है। ये एक ऐसे शख्स की कहानी है जिसे आसाइश और खुशहाली से नवाजा गया था। उसके पास अंगूर के 2 बाग थे। उसके चारों तरफ खजूर के दरख्त थे। दरमियान में काश्त के कते भी थे। उन 2 बागात के अलावा भी उसका कारोबार था। उसे चाहिए था कि वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का शुक्र अदा करता, लेकिन उसने शुक्र की बजाय कुफरान नेमत और कब्र व गुरूर का रास्ता इख्तियार किया। उसकी सोच ये बन गई कि मुझे जो कुछ मिला है वो मेरी ज़ाती मेहनत और जहानत के नतीजे में मिला है और मैं इससे कभी महरूम नहीं हूँगा। जहाँ तक क़यामत का ताल्लुक़ है, अव्वल तो वो कायम नहीं होगी और अगर कायम हुई तो वहाँ भी इज्जत और सआदत मुझसे बेवफाई नहीं करेगी।
اس کا دوست جسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایمانی بصیرت عطا فرمائی تھی نے اس کی مادہ پرستانہ سوچ کی مخالفت کی اور اسے یہ ایمانی حقیقت سمجھانے کی کوشش کی کہ وسائل و اسباب کچھ نہیں، بس وہی ہوتا ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ چاہتا ہے۔ ساری کائنات پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اقتدار ہے، وہ جو چاہتا ہے اس میں تصرف کرتا ہے۔ وہ چشم زدن میں امیر کو غریب اور غریب کو امیر بنا سکتا ہے۔ چنانچہ ایک آندھی آئی اور دیکھتے ہی دیکھتے اس کے لہلہاتے باغ چٹیل میدان بن گئے۔ تیسرا قصہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جب حضرت کلیم کو بتایا کہ حضرت خضر علیہ السلام کے پاس ایسا علم ہے جو آپ کے پاس نہیں، تو وہ بڑے شوق اور ذوق سے ان کی تلاش میں نکل کھڑے ہوئے۔ بالآخر انہوں نے آپ کو پا لیا اور چند دن ان کے ساتھ رہے۔ اس دوران چند ایسے واقعات ان کے سامنے پیش آئے جو ان کے لیے بالکل عجیب و غریب تھے، چنانچہ وہ خاموش رہنے کے باوجود خاموش نہ رہ سکے۔ ہوا یوں کہ یہ دونوں حضرات ایک کشتی پر سوار ہوئے جس کے مالک نے ازراہ محبت و اکرام ان سے کرایہ بھی نہ لیا، لیکن حضرت خضر نے اسی کشتی کو توڑ دیا۔ کشتی سے اتر کر پیدل جا رہے تھے کہ ایک معصوم بچے کو قتل کر دیا۔ آگے چل کر ایک گرتی ہوئی دیوار کی بلا اجرت مرمت کر دی، حالانکہ گاؤں والے میزبانی کے لیے بھی تیار نہ ہوئے تھے۔ چوتھا واقعہ ذوالقرنین کا اس صورت میں بیان ہوا ہے جس کی فتوحات کا دائرہ ایک طرف مشرق کے آخری کنارے اور دوسری طرف مغرب کے انتہائی سرے تک پہنچ گیا تھا۔ ان فتوحات اور ذرائع وسائل کی کثرت کے باوجود اس کا دامن ظلم و ستم اور فقر و غرور سے پاک رہا اور وہ ضعیفوں کا مونس و غمخوار اور ظالموں کے لیے تازیہ عبرت بنا رہا۔ اس کے زمانے میں یاجوج ماجوج کے نام کی ایک وحشی قوم تھی جو اپنے پڑوسیوں کو حملوں کا نشانہ بناتی تھی۔ ذوالقرنین نے اپنے وسائل اور فوج کے ذریعے ایسا پشتاوا اور دیوار بنا دی جس نے یاجوج ماجوج کا راستہ روک دیا۔ جیسا کہ ہم نے ابتدائی میں عرض کیا کہ ان 4 قصوں میں غور و فکر ہمیں فتنہ دجال اور اس کے فکر و فلسفہ سے محفوظ رکھ سکتا ہے۔ مثلاً پہلے قصہ سے ہمیں یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ اگر کبھی اہل ایمان کے سامنے ایسی صورت پیش آ جائے جب ایک طرف ایمان جیسی انمول نعمت ہو اور دوسری طرف مادی ترقی، خوشحالی اور آگے بڑھنے کا امکانات ہو، تو وہ ایمان پر ہر چیز کو قربان کر دیتے ہیں، مگر ایمان کا دامن کسی صورت بھی چھوڑنے کے لیے آمادہ نہیں ہوتے۔ جبکہ دجالی تہذیب کے فکر و فلسفہ یہ ہے کہ مادی ترقی، معیار زندگی کی بلندی اور دولت کی ریل پیل پر سب کچھ قربان کیا جا سکتا ہے۔ دوسرا قصہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ انسان کو وسائل و اسباب کی کثرت اور ظاہری عزت و سعادت اور چمک دمک پر کبھی بھی اترانا نہیں چاہیے۔ یہ فانی اور عارضی چیزیں ہیں، سب سے بڑی طاقت خدا کی ہے۔ اس کائنات میں وہی کچھ ہوتا ہے جو وہ چاہتا ہے، جبکہ دجالی قوتیں وسائل و اسباب ہی کو سب کچھ سمجھتی ہیں۔ تیسرے قصے سے ثابت ہوتا ہے کہ اس دنیا میں جو کچھ ہوتا ہے اس کے پس منظر میں بڑی حکمت کار فرما ہوتی ہے۔ انسان کسی واقعے کے صرف ظاہری پہلو کو دیکھتا ہے جبکہ اس کے باطن میں مختلف حقائق پوشیدہ ہوتے ہیں۔ کشتی کو توڑنا اور بچے کا قتل بظاہر ظلم تھا، مگر در حقیقت بہت بڑا احسان تھا۔ کشتی توڑی گئی تاکہ ظالم بادشاہ کے دستبردر سے محفوظ رہے، بچے کو قتل کیا گیا تاکہ وہ بڑا ہو کر والدین کو ستانے اور کفر میں مبتلا کرنے کا سبب نہ بن سکے، اور گرتی ہوئی دیوار کو بنایا گیا تاکہ نیک والدین کے یتیم بچوں کا سرمایہ محفوظ رہے۔ چوتھا قصہ ہمیں بتاتا ہے کہ اگر اقتدار نیک لوگوں کے ہاتھ میں ہو تو وہ ظلم کے قلعہ کمر اور عدل کے قیام کی کوشش کرتے ہیں، اور اگر
خدا نہ خواستہ دجالی قوتیں برسر اقتدار ہوں تو وہ ظلم کو فروغ دیتی ہیں، جیسا کہ ہم اپنی کھلی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔